उन दिनों मैं 10वीं जमात में थी जब मुझे अपने एक कज़न से मोहब्बत हो गई। मैंने उसको चिट्ठी लिख दी जो बदकिस्मती से शकूर के बजाय उसकी माँ ने वसूल कर ली। मानी वो चिट्ठी लेकर अम्मी के पास आई और बोली कि नसीम, तुम्हारी लड़की ने मेरे शकूर को चिट्ठी लिखी है, वो तो शुक्र करो कि मेरे हाथ लग गई। किसी और के हाथ पड़ जाती तो सोचो कि तुम्हारी हमारी कैसी सबकी होती। बस फिर क्या था, हमारी अम्मा का तो ऐसा पारा चढ़ा कि बावच के सामने ही हमको दंग कर रख दिया। बोली, हाथ पर की छोकरी अभी ठीक से पर भी नहीं निकले और हवाओं में उड़ने लगी है। खबरदार, जो आइंदा ऐसी हरकत की तुम्हारे अब्बा को कहकर ना सिर्फ तुम्हारा स्कूल जाना बंद करवा दूंगी बल्कि किसी भी ऐरे गैरे से रिश्ता करके तुझको कुएं में धक्का दे दूंगी। अपनी बेइज्जती का शदीद एहसास और उनकी मार ही काफ़ी थी। उसके बाद इश्क का भूत ऐसा सर से उतरा कि फिर कभी किसी का ख्याल तक दिल में ना लाई। बस पढ़ाई से मतलब रखा और एफए का नतीजा आते ही अम्मा ने मेरा रिश्ता एक अच्छे घराने में कर दिया। यूँ मैं ब्याह कर अपने असली घर आ गई। वो बचपन की नादानी जिसको हम मोहब्बत समझते थे दिलो ज़हन से हर्फ हल्फ की तरह मिट चुकी थी। शादी के बाद पता चला असल ज़िंदगी क्या होती है। अपना प्यारा घर, अपनी जन्नत जिस पर औरत एक मलका की तरह राज करती है। मुझे तो जावेद ने वो मोहब्बत दी कि मैं सारे जहान को भूल गई। दुनिया की हर आसाइश मेरे जीवन साथी ने मेरे लिए मुहैया की थी। अल्लाह ताला ने औलाद की नेमत से भी नवाज दिया तो सभी अरमान पूरे हो गए। जिंदगी बड़े सुकून से गुजर रही थी। शादी को 13 बरस गुजर गए और इतने सालों के गुजर जाने का पता भी ना चला। एक रोज शॉपिंग को निकली तो मुझे हिना मिल गई। 13 बरस बाद उसे देखा, पहचानने में दिक्कत हुई। वो किस कदर बदल चुकी थी। गोरी रंगत नौला हो गई थी, तारों ऐसी रोशन आंखें बुझ गई थीं और उनके गिर्द सयाह हल्के नजर आ रहे थे। ये तुमको क्या हुआ है? मैंने हैरत से सवाल किया। तुम तो शोला जवाला हुआ करती थी। पहले शादी, फिर बच्चा, फिर मियाँ की बेवफाई, तलाक और आखिर में सब कुछ खत्म। उसने हाथ मलते हुए ठंडी सांस ली। ऐसा क्यों हुआ? तुमने अपने शोहर से क्या तगाफुल बरता? मोहब्बत की शादी और फिर सब कुछ खत्म। मैंने तगाफुल कभी न बरता, वही बेवफा था कि आखिर कहीं तो तुमसे कुताही हुई है। आरिफ तो तुम पर जान निछावर करते थे। हाँ, पहले मुझ पर जान निछावर करते थे, फिर किसी और। ये मुझ जैसी पर मर मिटे। ये मैं नहीं मान सकती। तुमने शादी के बाद इस बात का ख्याल नहीं रखा होगा कि अब भी उनको तुम्हारी पहले जैसी मोहब्बत चाहिए। जब बच्चे हो जाते हैं, औरतें खामन को नज़रअंदाज करने लगती हैं और बच्चों में लग जाती हैं। तभी अक्सर मर्द बीवी को छोड़कर बाहर कहीं राहत तलाश करने लगते हैं। मैं तो यही कहूँगी कि तुमने अपने शोहर को पहले जैसी मोहब्बत क्यों न दी कि बेवफाई की नौबत आई। मर्दों को अपनी बीवियों की मोहब्बत की ज़रूरत शादी के बाद नहीं रहती। वो तलखी से बोली। तब वो मुझे एक आम सी औरत दिखाई दी, वो गाफिल जो अपने शोहर के सुख का ख्याल नहीं करती। फिर जब वो उनको खो देती है तो आंसू बहाने लगती हैं। तभी हिना दुखी होकर मुझे सारा हाल कह सुनाया। शोहर बिजनेसमैन था, पहले बहुत मोहब्बत भरा सलूक था उसका। बाद में अपने दफ्तर में मुलाजिम एक हसीना से ब्याह रचा लिया और उसे भी यारो मददगार छोड़ दिया है। वो फिर आंसू गिराने लगी कि सारे मर्द ही बेवफा होते हैं, तुम नहीं जानती उनकी फितरत को। सबको एक लाठी से मत हाँको, आखिर मेरे मियाँ भी तो हैं। मैंने उसके रुखसारों पर बहते आंसू अपनी उंगली की पूर से साफ करते हुए कहा, क्या तुमने उनको आजमा लिया है? वो रूठते हुए कहने लगी, मुझे इतने शरीफ आदमी को आजमाने की जरूरत भी नहीं। किसी गैर औरत की तरफ निगाह उठाकर देखना भी गुनाह समझते हैं। मैंने फख्र से ये कहा तो मुझे हसरत से देखने लगी। क्या गलत कह रही हूँ? तुम बहुत भोली हो, वरना तुम्हारा मियाँ भी किसी से पीछे ना होगा। मुझको ये बात बहुत बुरी लगी, क्योंकि तुम शोहर से चोट खाई हुई हो, हर एक को अपने तजर्बे की ऐनक से देखती हो। अच्छा, तो वो तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं? उसने शक भरी निगाहों से मुझे देखकर कहा। बेहद, तुम सोच भी नहीं सकती। तभी वो रोते रोते हंस पड़ी। उसकी जहर खुंद हंसी मुझे सख्त नागवार गुजरी। अपनी तौहीन महसूस करते हुए मैंने कहा, हिना, तुम अपने शोहर से धोखा खाकर कितनी मुतअस्सिब हो गई हो। मेरे जावेद को भी सब मर्दों जैसा समझी हो, हालांकि वो सबसे अलग है। क्या तुम उनको आजमाना चाहती हो? अगर आजमाना भी चाहो तो कैसे आजमाऊं? मैं बताती हूँ। उन्होंने मुझे नहीं देखा। मैं उनके ऑफिस में मुलाजमत के बहाने जाऊंगी, ठीक, और वहाँ की तमाम रिपोर्ट तुमको ला कर दूंगी। ठीक है, जाओ तुम। ये लो उनका कार्ड, पता, फ़ोन नंबर, सभी कुछ लिखा है इस पर। उसने कार्ड अपने पर्स में रख लिया। 4 दिन बाद उसने मुझे टेलीफोन किया कि मैं आ रही हूँ।
گھر آ کر کہنے لگی محترمہ تمہاری خوش فہمی ٹوٹی، سن لو کہ تمہارے میاں وہ نہیں ہیں جیسا کہ تم ان کو سمجھتی ہو، وہ آج مجھے اپنے ساتھ ریسٹورینٹ میں کھانا کھلانے لے جا رہے ہیں۔ جھوٹ ہے یہ، میں نے یوں کہا جیسے کسی بچھو نے مجھے ڈنگ مار دیا ہو۔ میرے صبر کا امتحان نہ لو، صبر سے کام لو جانم، ابھی سنائی دیتی ہوں۔ صداقت۔ اس نے موبائل سے نمبر ملایا اور مائک کھول دیا۔ دیکھیے اب بہانہ مت بنائیے گا، آپ ضرور چلیں گی۔ کہاں ہیں آپ؟ جاوید کی آواز سنائی دی۔ میں بہت دور ہوں اس وقت، نہ بولی۔ مجھے جگہ بتا دو، پک کر لیتا ہوں۔ نوکری کی بات کرنی ہے، فون پر بتا دیتے، اس کی تم فکر نہ کرو، وہ مل جائے گی۔ تم ایسی خوبصورت خاتون کو بھلا نوکری کی کیا ضرورت ہے؟ ہم خود خادم ہیں آپ کے۔ اپنے کانوں پر یقین نہ آیا، میں اس سے زیادہ برداشت نہ کر سکتی تھی۔ میری حالت غیر ہوتے دیکھ کر انہوں نے فون بند کر دیا۔ میرا چہرہ سفید اور ہاتھ پاؤں ٹھنڈے دیکھ کر وہ بولی، بس آزمائش یہیں تک یا جھوٹے کو اس کے گھر تک پہنچا کر دم لوگی؟ آگے بھی دکھا دو ڈرامہ، دیکھنا چاہتی ہو؟ میرا جاوید کس حد تک جا سکتا ہے؟ اچھی طرح سوچ لو، رزلٹ بہت زیادہ خراب بھی نکل سکتا ہے، اور تم بچوں والی عورت ہو۔ پرواہ نہیں، میں نے مت سے کام لیا، حالانکہ دل بیٹھا جا رہا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے، دل کو کمزور مت پڑنے دینا۔ یہ بڑا مشکل مرحلہ تھا، میں نے زبان سے کچھ نہیں کہنا تھا اور دل پر بھی قابو رکھنا تھا، رویہ بھی نہ بدلنا تھا، پھر بھی مزاج کی بے کیفی کو چھپا نہ سکی۔ جاوید نے کئی بار پوچھا، میری جان کیا ہوا تم کو؟ اس قدر چپ کیوں رہنے لگی ہو؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہوں، آپ میری فکر نہ کریں، بچے تھکا دیتے ہیں۔ ہفتے بعد انہوں نے رپورٹ دی، آج ہم اور تمہارے وفادار میاں سیر کو جا رہے ہیں، اگر دیکھنا چاہو تو ساحل سمندر پر آ جانا۔ میں ایمو کی طرح پوچھتی، اچھا تو کیا واقعی میں آ جاؤں؟ مگر ساحل سمندر پر کس جگہ؟ اور وہ ہنسنے لگی، بے وقوف مت آنا ورنہ سارا کھیل خراب ہو جائے گا۔ میں ایسا کروں گی کہ تمہارے میاں کی باتیں ٹیپ کر کے تم کو سنا دوں گی۔ وہ باتیں ٹیپ کر کے لے آئی، میں نے ایک بار سنا، دوبارہ سننے کا یارہ نہ رہا۔ دل کا درد اتنا بڑھ گیا کہ سانس لینا مشکل لگ رہا تھا۔ اندر سے دل ریزہ ریزہ تھا اور اوپر سے پھیکی ہنسی ہنس رہی تھی۔ جب وہ کہتے میری جان، میری پیاری، تو ان کی باتوں کے جواب میں دل الٹنے لگتا اور روح ٹکڑے ٹکڑے ہوتی محسوس ہوتی۔ میری ذات میں ایسا تناؤ پیدا ہو جاتا جیسے ابھی اسی لمحے ذرے ذرے ہو کر فضا میں بکھر جاؤں گی۔ حالانکہ ہمدردی حاصل کرنے کے لیے میرے جیون ساتھی نے اس کے سامنے میری کتنی برائیاں کی تھیں۔ ایک دن وہ مجھے اپنے گھر لے گئی اور جاوید کے ہاتھ کے لکھے ہوئے اشعار دکھائے، محبت بھرے خطوط بھی سامنے رکھ دیے۔ بولی، اب بتاؤ مرد بے وفا ہوتا ہے کہ نہیں؟ ایسے عورتیں بھی بے وفائی کی مرتکب ہوتی ہیں۔ میں نے اپنی انا کی سلامتی کی خاطر مٹھائی سے کام لیا، تبھی اس نے کچھ تحفے میرے سامنے لا ڈالے۔ چاہو تو ان کو لیتی جاؤ، پوچھ لینا کس دکان سے خریدے ہیں اور کس کو دیے تھے۔ خدارا بس کرو، میرے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ یہ کافی ہے یا اور بھی کچھ؟ یہ کہتے ہوئے اس نے ایک رسالہ مجھے پکڑا دیا۔ بولی، اس کو گھر جا کر دیکھ لینا، آج یہ مجھے دیا تھا۔ میں نے ایک دو صفحہ ہی پلٹے اور اس کو پھاڑ کر وہیں پھینک دیا اور کہا کہ بس سنو، تم سچی ہو اور میں بے وقوف ہوں۔ واقعی مرد کا اعتبار نہیں۔ گھر آ کر میں پھوٹ پھوٹ کر روئی، کیا ہو گیا تھا مجھے؟ کیوں پاگل بنی؟ کیوں آزمایا تھا میں نے؟ میری جنت کو کس کی نظر لگ گئی؟ میری تو ساری خوشیاں ہی خاکستر ہو گئیں کھیل ہی کھیل میں۔ ہنا کا فون آ گیا، مجھے معاف کر دو میری دوست، دراصل میں تم کو بس یہی باور کروانا چاہتی تھی کہ انسان کو کسی پر بھی اتنا بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، مگر اب سوچتی ہوں کہ کتنا غلط کیا ہے میں نے، تم کو دکھ پہنچایا ہے۔ دراصل اس روز میں بہت ٹوٹی ہوئی تھی، تم سے ہمگساری کی توقع تھی اور تم اپنے غرور میں مست تھی، تو جی چاہا کہ ذرا سبق سکھاؤں تم کو کہ تم جیسی بے وقوف عورتیں جو خود کو افلاطون سمجھتی ہیں اور گھر کے باہر کی دنیا میں کبھی قدم نہیں رکھا ہوتا، وہ ہم سادہ لوح عورتوں کو ہی مورد الزام ٹھہراتی ہیں کہ ہم میں ہی کچھ کمی ہے اور ہمارا مرد ہی پارسا ہے۔ اب بتاؤ تم میں کیا کمی ہے؟ کاش یہ کھیل آزمائش کا یہاں ہی ختم ہو جاتا، مگر ایسا نہ ہوا۔ انہوں نے جو ڈرامہ ہنسی ہنسی میں شروع کیا، بعد میں اس نے حقیقت کا روپ دھار لیا، اور جب میں نے شور مچایا تو جاوید نے مجھے میکے بھیج دیا اور ہنا سے شادی کر لی۔ میں نے جھگڑا کیا بلکہ طوفان برپا کر ڈالا، تب اس نے مجھے طلاق دے کر ذہنی سکون پا لیا، اور آج میں سر داہیں بھرتی ہوں اور ہر ایک سے کہتی ہوں کہ دنیا میں دو پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، ایک مرد پر اور دوسرے سہیلی پر۔ آج وہی عورتیں مجھ سے ہمدردی کرتی ہیں جن سے کبھی فخر سے کہا کرتی تھی کہ چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے میرے شوہر کبھی نہیں بدل سکتے، آج میں اکیلی بچوں کے ساتھ زندگی گزار رہی ہوں۔ ختم شد۔